پیکر علم و حکمت مد امیر اہل سنت کہتی ہے میری دھڑ دھڑ میں مرشد میری سانسوں میں مرشد میری دھڑ دھڑ میں مرشد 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 سجائی ہم نے زلفیں سجائی ہم نے داڑھی سجائی ہم نے زلفیں سجائی ہم نے میری دھڑ دھڑ میں مرشد میری سانسوں میں مرشد میری دھڑ دھڑ میں مرشد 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 مرشد